a gente tem razão. السلام عليكم يا رسول الله، السلام عليكم يا حبيب الله، السلام عليكم صلى الله عليه وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جتنی جنہوں نے ہمیں سلام کے لیے عرض کیا ہے، دعاؤں کے لیے کیا ہے، ان سب کی دعاؤں کو قبول اور مقبول فرمائیے. جس جنہوں نے ہمیں نام لے کر سلام کرنے کے لیے کہا، ان سب کو سلام کو قبول فرمائیے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سب کی دعائیں قبول قبول فرمائیے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سب کی دعائیں قبول کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا کریمنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. Thank you.
नहीं है, काम तो है। वो नमाज पढ़ रहे हैं अंदर जाते انشاءاللہ تعالی ہم ابھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جالی مبارک کے پاس جائیں گے جو اس وقت فجر کے بعد لیڈیز کو چھوڑا گیا ہے زیارت کے لیے، تو اندر پردہ بند دیا گیا ہے، تو ہم کوشش کریں گے جتنا آپ کو بتا سکے حافظ صاحب کی نسبت سے۔ حافظ صاحب اس وقت قرآن مجید پڑھنے میں مشغول ہے، ان کا مرحلہ ہے ہمیشہ کہ ایک دن میں ایک قرآن بھی پڑھتے ہیں کبھی، تو دیکھ انشاءاللہ ہم زیارت کے لیے جائیں گے۔ اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا كريمنا مولانا محمد رسول الله صلى الله شفينا حبيبنا كريمنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيبنا كريمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا كريمنا مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ سیدنا شفینا حبیبنا کریمنا مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ سیدنا حبیبنا کریمنا مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی رسول اللہ سلام یا حبیب اللہ۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سب کی طرف سے سلام قبول کیجیے، ہم سب کی طرف سے دعائیں قبول کیجیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیب من مولانا محمد رسول اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیب کریمنا مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیب کریمنا مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل على سيدنا حبيبنا كريمنا مولانا اللهم صل على سيدنا معاف کر دیجیے ہمارے گناہ کو، معاف کر دیجیے ہمارے غلطی کو، کر دیجیے اللہ جتنے ہمارے پیر بھائی دعاؤں کی گزارش کرے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما دیجیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے خطا و گناہ معاف فرما دیجیے۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا کریمنا مولانا۔ اب یہاں پر بہت بدل گیا ہے تھوڑا سا قانون،
بہت گول گول پھرا رہے ہیں، پبلک تو اتنی نہیں ہے جو پہلے کے مقابلے تھی، مگر قانون بہت ہے۔ ریاض الجنہ میں جانے کا بھی یہاں پر ایک موبائل ایپ لوڈ کر کے اس میں ٹائمنگ تاریخ جوڑے تو انٹری ہے، نہیں تو انٹری نہیں ہے، صرف ریاض الجنہ میں۔ رسول اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ، یہ مدینہ شریف کا خوبصورت منظر، اور انشاءاللہ یہ ہماری زیارت کی کوشش آپ لوگوں کو بتانے کی، اور دعا کریے آپ بھی اور میں بھی، ہم سب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پہ عمل کرنے والے بن جائے۔ دعا کیجئے میرے لیے بھی۔ اللہ حافظ۔